بسم الله الرحمن الرحيم. يا فاطمة زهراء يا فاطمة زهراء يا فاطمة زهراء يا فاطمة زهراء سینے میں لیے جو علم کرب و بلا کا یا فاطمہ زہرا بابا سے ہے ملنے کو چلی ام ابیہا یا فاطمہ زہرا آنکھوں سے لہو بہتا ہے پہلو ہے شکستہ امت نے بہت آپ کو تڑ پایا ہے بی بی ہر حق کے لیے آپ کو ترسایا ہے بی بی قاسب نے جو دربار میں کھلوایا ہے بی بی از هر چیز من خواهی میکنم از محضر حضرت آیت الله سید منتظر المهدی رضوی که جسارت میکنم و در حضور ایشان مصدق وقت شما میشم انشاءالله که عذر من رو ببخشایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں یہاں پر موجود حضرت آیت اللہ منتظر مسیح رضوی صاحب سے مانگنا چاہوں گا کہ ان کے نزدیک اور ان کے آگے چند معروضات آپ کے سامنے پیش کریں. از جناب آقای میر فراست علی باقری هم که بانی مجلس هستند و ما رو دعوت کردند صمیمانه تشکر می کنم. خادم اهل بیت هستند و روزنامه ای هم که منتشر می کنند تحت عنوان The Young Times کد یا علی مدد رو برای روزنامه شون انتخاب کردند و انشالله همیشه زیر سایه مولا علی علیه السلام باشد. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں جو قاری مجلس ہیں جنہوں نے مجھے اس مجلس کے لیے دعوت کیا ہے جناب محترم فراست علی باقری صاحب کا بھی میں شکر گزار ہوں، اور اسی حوالے سے کہ وہ جو اپنا نیوز پیپر چلاتے ہیں یانگ ٹائمز کے نام سے کہ جو خود جس میں رمز یا علی مدد ہے، اور اسی حوالے سے میں دعا کروں گا کہ امام علی علیہ السلام کے زیر سایہ انشاءاللہ وہ بھی کامیاب ہو جائیں. ایام عزای مادر اهل بیت
حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها به همه شما برادران و خواهران گرامی مسلمانان شریف حیدرآباد مخصوصا پیروان و شیعیان مولا علی علیه السلام صمیمانه تسلیت عرض می کنم. اور یہ جو ایام جو ہم پر گزر رہے ہیں وہ ایام ہیں ایام شہادت مادر اہل بیت حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا نہایت ہی دردناک ایام ہیں اور ان ایام کے تحت میں آپ تمام ہی حضرات خصوصاً مسلمانوں نے شہر حیدرآباد اور خاص کر کے شیعہ پیروان اہل بیت کی خدمت میں تسلیت عرض کرتا ہوں. یکی از نویسندگان بسیار مشهور در ایران قصد کرد کتابی بنویسه در شرح فضائل حضرت، اما هرچه بیشتر تحقیق کرد و مطالعه کرد که چگونه حضرت فاطمه رو معرفی بکنه، نهایتاً نتوانست به یک جمع‌بندی برسه و اسم کتابش رو این گونه گذاشت که فاطمه فاطمه است. ایک ایران کے سب سے بڑے جو بہت بلند جو لکھنے والے مانے جاتے تھے، جو نشر کرنے والے لکھنے والے مانے جاتے تھے، انہوں نے ایک ارادہ کیا کہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے فضائل کے حوالے سے ایک کتاب لکھے. وہ چاہ رہے تھے کہ حضرت زہرا کے حوالے سے ایک کتاب لکھیں، تو بہت ہی زیادہ پریشانی میں تھے کہ اس کتاب کا نام آخر کیا رکھیں، اس کتاب کا نام آخر وہ کیا رکھیں. تو آخر میں انہوں نے فیصلہ کیا کہ اس کتاب کا نام یہ رکھیں کہ فاطمہ فاطمہ ہے. حضرت ایشان مجموعه ای از فضائل رو دارند که به تعبیر بسیار دقیق قرآن در کوچکترین سوره قرآن که سوره کوثر هست پرمفهومترین تعریف از حضرت رو در این کوچکترین سوره ما میبینیم. اور انہوں نے اس کتاب میں بہت سارے فضائل کو جو اسناد مختلف سے فضائل ہم تک پہنچے ہیں ان کو جمع کیا اور قرآن مجید سے تطبیق کیا اس کی، اور جو قرآن مجید کا سب سے چھوٹا سورہ ہے اور اس سورے میں جو مفاہیم اور جو مطالب سمائے ہوئے ہیں اس حوالے سے اس کتاب میں گفتگو کی. چون کوثر در لغت به معنی فراوانی، به معنی برکت، به معنی زیاد شدن و به معنی سرچشمه است. چشمه شما هرچی آب بردارید دوباره آب میجوشه و اضافه میشه و برکت فراوان داره. چونکه لفظ کوثر که معنی کثرت که هست، بہت زیادہ ہونے که هست، اور پھر ایک چشمے که هست کوثر کے معنی، یہ اس حوالے سے معنی میں ہے کہ جتنا بھی آپ اس چشمے سے لیں گے اتنا ہی اس چشمے سے اور زیادہ آپ پانی نکلتا ہوں نظر آتا ہے. خداوند متعال بعد از ولادت حضرت فاطمه وحی نازل شد، فرمود بسم الله الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر، ما به تو سرچشمه برکت و فراوانی هدیه کردیم، اعطیناک هدیه دادیم به تو. جیسے ہی جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ولادت ہوئی تو خداوند عالم نے یہ وحی رسول اللہ کے قلب پر کی کہ اے رسول بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر، کہ اے رسول ہم نے تمہیں کوثر کو، یعنی کہ جو سرچشمہ ہے برکت کا اور جو سرچشمہ ہے فراوانی ہے برکت کی، اس کو ہم نے تمہیں عطا کیا ہے، یعنی بطور ہدیہ اعطینا یعنی عطا کیا ہے. در
زمان جاهلیت اگر کسی فرزند دختری داشت، بچه های دخترشون رو، نوزادان رو زنده به گور می کردن و از بین می بردند. اما خداوند در جهت تکریم مقام دختر و زن به پیامبر می فرماید فصل لربک ونهر، به درگاه خداوند شکر بگذار، نماز بخوان، ونهر و گوسفند قربانی کن. زمان جاهلیت میں کہ جو جاہلوں کا دور تھا، وہاں پہ جب بھی کسی بیٹی کا جنم ہوتا تھا، جب بھی ایک لڑکی کا جنم ہوتا تھا، تو وہاں زمان جاہلیت میں دفن کر دیتے تھے، یعنی زندہ دفن کر دیتے تھے. تو اسی دوران خداوند عالم نے حضرت فاطمہ کو ہدیہ کیا اور اس کے بعد یہ پیغام دیا کہ اسلام کس طرح سے خواتین اور عورت کس طرح سے عزت اور اکرام کرتا ہے، اور فوراً کہا کہ فصلی لربک ونہر، کہ تم جب یہ تم پر نعمت نازل ہوئی، جب تمہیں عطا مل گیا، تو اس کے بعد تم نماز پڑھو اور ونہر، اور پھر تم قربانی دو. و امروز ما می فهمیم و شاید باز هم درک ما کوتاه هست، اگر بگوییم فاطمه دختر پیغمبر است کافی نیست. اور آج یہ ہم لوگ یہ سمجھ رہے ہیں، اور یہ بھی کہ آج بھی ہم اتنا نہیں سمجھ پائیں گے، کہ اگر ہم کہیں کہ رسول اللہ کی تنہا دختر ہے، ان کا نام فاطمہ زہرا ہے، یہ کافی نہیں ہے. اگر بگوییم فاطمه فقط همسر علی است، همسر ولایت است، باز کافی نیست. اگر ہم کہیں کہ حضرت فاطمہ امام علی کی همسر ہیں، همسر ولایت ہیں، تو یہ بھی کافی نہیں ہوگا. اگر بگوییم مادر امامت است، مادر امام حسن است، مادر امام حسین است و مادر اهل بیت، باز هم کافی نیست. اگر ہم کہیں کہ امامت کی ماں ہے، اگر ہم کہیں کہ حسن و حسین علیہ السلام کی ماں ہے، اور اگر کہیں کہ مادر اہل بیت ہے، تب بھی کافی نہیں ہے. اگر بگوییم که حضرتش خود شهیده است، در راه اسلام شهید شد، اگر هم کہیں کہ حضرت زہرا ایک شهیده ہیں اور اسلام کی راہ میں شهید ہوئی ہیں، یا اینکه بگوییم همسر شهید است، مولا علی علیه السلام، شوهر حضرت در بامداد 19 رمضان ضربت خورد و 21 رمضان به شهادت رسید، این هم کرامتی است، باز کافی نیست. اگر ہم کہیں کہ ان کے جو ہمسر ہیں مولا علی علیہ السلام، یہ بھی ماہ مبارک رمضان میں ایک مسجد کے اندر ان کی شہادت ہوئی، اگر ہم یہ بھی کہیں، تب بھی ان کی فضیلت میں کافی نہیں ہوگا. اگر بگوییم کہ ایشان یک بانوی پرفضیلت است، به خاطر اینکه مادر شهیدان است، سید جوانان اهل جنت حسن و حسین جز شهدای اسلامند، بگیم مادر شهیدان است، باز هم کافی نیست. اگر هم حضرت زهرا کو کہیں کہ یہ شہیدوں کی ماں ہے، یا یہ کہیں کہ جو شہیدان کربلا نے امام حسین علیہ السلام پہ، شہیدان امام حسن علیہ السلام جو بھی امامت میں شہید ہوئے، اگر ہم کہیں کہ یہ شہیدوں کی ماں ہے، تب بھی ان کی فضیلت میں یہ کہنا کافی نہیں ہوگا. فاطمہ دختر نبوت است، حضرت زہرا نبوت کی بیٹی ہیں، فاطمہ همسر ولایت هست، ولایت کی همسر ہیں، فاطمه مادر امامت هست، امامت کی مادر ہے، فاطمه خود شهیده است، فاطمه خود ایک شهیده ہے، فاطمه همسر شهید هست، اور فاطمه ایک شهید کی همسر بھی ہے، و فاطمه مادر شهیدان است، اور حضرت زهرا شهیدوں کی ماں بھی ہیں. همه اینا هست، یہ ساری چیزیں موجود ہیں، اما این همه نیست، لیکن یہ تمام چیزیں ہر چیز نہیں ہے، یہ کافی نہیں. و واقعا زبان در توصیف حضرتش الکن و ناقص هست، اور واقعا جو بھی وقت ہے، جو بھی زمان ہے، حضرت زہرا کی تعریف و فضائل کے لیے کافی نہیں ہے. و اینجاست که من هم به اون نویسنده مشهور ایرانی که ایشان گرفتار شد، گفت نمیدونستم چه به نامم فاطمه را، فقط می شود گفت که فاطمه فاطمه است. اور یہاں تک آ کر میں اس
جو لکھنے والے جو اس کتاب کے لکھنے والے کے نظریے سے اتفاق رکھتا ہوں کہ جو کتاب لکھتے لکھتے جو جن کو سمجھ بھی نہیں آیا کہ اس کتاب کا عنوان کیا رکھوں، میں بھی اس سے اتفاق رکھتا ہوں کہ اس کتاب کا عنوان رکھا گیا کہ فاطمہ فاطمہ ہے۔ به خودم و به شما و به همه شیعیان و مسلمانان تبریک میگم که در خانواده هایی به دنیا اومدیم که در این خانواده ها ذکر اهل بیت هست و ذکر علی و ذکر فاطمه است. من اپنے آپ کو اور یہاں موجود تمام عزاداران کو اور جو بھی شیعیان حیدر کرار ہیں، جو بھی دوستداران حیدر کرار ہیں، سب کی خدمت میں مبارک بادی پیش کرتا ہوں کہ ہم سب اس خاندان میں ہم سب کا جنم ہوا، اس خاندان میں ہم آئے ہیں کہ جو سب کے سب عزاداران اور محبان ہیں اہل بیت علیہ السلام، و این نعمت بزرگی است که خداوند در حق همه ما عطا کرد، اور یہ ایک سب سے بڑی نعمت ہے کہ جو خداوند عالم نے ہم سب کے لیے عطا کیا ہے۔ من صحبت رو کوتاه می کنم، یک خواهش دارم از شما، یک خانم ایرانی در هندوستان یک گرفتاری براش به وجود اومده که به شدت نیازمند دعای همه شماست. امشب شب عزای حضرت فاطمه است، به پهلوی شکسته فاطمه دعا بکنیم که خداوند شفاعت حضرت فاطمه رو بپذیره و مشکل این دختر خانم ایرانی هم مرتفع بشه. اور آخر میں میں اپنے جو سخن ہے اس کو مختصر کرتے ہوئے یہ عرض کروں کہ چونکہ یہ ایام ایام آزادانی ہیں اور ہندوستان میں بھی ابھی فی الحال ایک خاتون ایرانی موجود ہے، ایک ایرانی خاتون آئی ہے کہ جو بہت پریشانی میں گھری ہوئی ہیں اور جو سختیوں میں مشکلوں میں پھنسی ہوئی ہیں ہندوستان میں، میں حضرت زہرا سلام اللہ علیہا سے توسل کرتا ہوں اور اس عزاداری کے حوالے سے میں توسل کرتا ہوں کہ اس عزاداری کے صدقے میں حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی پربرکت نام کے صدقے میں ان کے بھی ساری مشکلیں آسان ہوں۔ از حضرت آیت الله منتظر المهدی هم عذرخواهی میکنم بابت اینکه جسارت شد و تصدیق کردیم، اور آخر میں میں جو حضرت آیت اللہ منتظر مہدی صاحب سے بھی میں معذرت خواہ ہوں کہ ان کی حق میں ہم نے جسارت کیا ہے۔ من فردا صبح زود عازم تامیل نادو چنال هستم، دوست داشتم تا پایان مراسم بشینم و استفاده کنم اما کم توفیقم، لذا چند دقیقه رو در جلسه میشینم و دست جسارت نیست، اجازه میخوام وسط جلسه جلسه شما رو ترک میکنم. چونکه کل صبح میرا سفر ہے چنئی کے لیے تمل ناڈو کے لیے، تو میں زیادہ آپ کے سامنے موجود نہیں رہ پاؤں گا، لیکن میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ کچھ وقت تک میں حضرت کے بیانوں سے استفادہ حاصل کر سکوں۔ به جای اون دعای فرج امام زمان میخوانیم که انشاءالله آقا زود ظهور بکنه و قبر بینشان زهرا رو به همه ما نشون بده انشاءالله. بر قاتلین حضرت فاطمه هم لعنت. یک دعای فرجی رو با هم زمزمه کنیم و به استقبال سخنرانی آقای منتظر المهدی بریم. بسم الله الرحمن الرحیم.